सैकड़ों मौक़ों पर जबकि कोई नुकसान पहुंच सकता है, प्यार करने वाले और दोस्त अहबाब वो नुकसान नहीं पहुंचने देते। तो इससे एक्सपेक्टेशन डेवलप होती है। जब मुझे बताइए कि पाकिस्तान के पास पैसे की कमी होती है तो वो किधर देखता है? यूएई और दुबई और सऊदीया, क्योंकि वहाँ से हमेशा मिलते हैं, चाइना से हमेशा मिलते हैं। और लोग कहते थे पाकिस्तान दिवालिया हो जाएगा, मैं कहा नहीं, चाइना नहीं होने देगा। तो मैं आपको बताऊं कि ये जो जिम्मेदारियां उठाने की बात है, जिसे हम कहते हैं कि एनेबलिंग ना करो और वो ऊपर से ही गुजर जाती है बात, असल में हम ये कहना चाहते हैं कि जो जिम्मेदारियां हैं आपके प्यारे की, उसको उठाने के लिए कहें, उसको कहो कि बेटा उठाओ जिम्मेदारी। उसको उठाने के लिए वो जिम्मेदारियां कहें। अगर उसकी बीवी को खर्चा चाहिए तो उसको बोले भाई तुम्हारी बीवी है, इसका खर्चा उठाओ। ये तुम्हारा बच्चा है, इसको स्कूल छोड़ के आओ, इसके टीचर को मिलो। ये तुम्हारा बिजली का बिल है, ये तुम दे के आओ। और तुम्हारे दफ्तर से कॉल है कि तुम क्यों नहीं आए, तो इनको जवाब दो कि तुम अभी तक क्यों नहीं आए। नहीं, हम कहते हैं वो बीमार है। जो बिलिंग वेज से जाए, अगर इस दौरान 100 दिन में भी उनके घर वालों ने ये नहीं सीखा कि इसे जिम्मेदारियां उठाने के लिए कहना है, क्योंकि हमारे मुआशरे में ये बदीदपन समझा जाता है किसी को जिम्मेदारियां उठाने के लिए कहना, किसी बंदे को, किसी फैमिली मेम्बर को कहना कि जनाब आप अपनी जिम्मेदारियां उठाएं, ये बेदीदपन समझा जाता है। रवायती तौर पर सैकड़ों हज़ारों सालों से हमारे जहनों में बैठा हुआ है कि हमारे फैमिली मेंबर, हमारे मोहल्लेदार, हमारे रिश्तेदार अगर अपनी जिम्मेदारियां नहीं उठाते तो हम तो हैं ना, हमें उठानी है, उससे हमें सवाब होगा, चाहे उसका बेड़ा गर्क हो जाए, सानू सवाब होना चाहिए। जितने भी चैरिटेबल वर्क होते हैं, तो जो रिसिपिएंट होता है चैरिटी का, वो एम्पावर होता है या वो मफलूज होता है और मोहताज होता है। जिसको आप चंदा बांध दे महीने का कि 5,000 तुम्हें मिलेगा और 10,000 तुम्हें मिलेगा, वो मफलूज होता है, अपाहज होता है। चैरिटी में और बेनोवलेंस में फ़र्क है। बेनोवलेंस बहुत अच्छा काम है, लेकिन चैरिटी जो है वो हिस्टोरिकली चला आ रहा है, पर वो अब आज की दुनिया में उससे मोहताजी होती है। और यूरोप और अमेरिका और नई दुनिया में इन चीज़ों को कर्ब किया जाता है। नई एनजीओज अलाउड नहीं हैं वहाँ। अब ऐसी चीज़ें कम से कम हो रही हैं। जो जिम्मेदारियां उठाते थे वो कि सर्दियां शुरू होने से पहले घरों को देखते थे कि किस घर में हीटर नहीं है, किस घर में ये नहीं है, किस घर में वो नहीं है, और सारा बंदोबस्त करते थे और वो बेच देते थे। जिम्मेदारियां उठाने के लिए कहना हमारे मुआशरे में रवाज ही नहीं है। चलो हमें पूछता है कि ऐसा रवाज ना डाले तो ठीक है, लेकिन बीमारियों के मामले में तो रवैया बदल जाना चाहिए। देखिए, हमारे मुआशरे में रवाज है कि खुशी के मौके पे लोगों को लड्डू खिलाते हैं, मीठा खिलाते हैं, लेकिन अगर सामने बंदा डायबिटिक हो तो क्या करेंगे आप? खिलाएंगे उसको मिठाई? तो खिलाएं मिठाइयाँ जितनी खिलानी है खुशी के मौके पे, पर बीमार को तो देख लो। तो उठाएं जिम्मेदारियां लोगों की जितना दिल करता है, लेकिन अपने बच्चे की ज़िंदगी को तो देख लो कि वो बचती है या जाती है, तो उसको तो देख लो। और जब हम कहते हैं कि जिम्मेदारियां उठाने के लिए कहें तो वाज़ेह समझ में आता है। कौन सी जिम्मेदारियां? रोज़मर्रा जिम्मेदारियां, हर किस्म की जिम्मेदारियां अपनी और अपने बच्चों की, उस प्यारे को उठानी चाहिए। अगर किसी ने उधार लेना है और वो दरवाजे पे आ जाता है तो माँ बाप वो उधार चुकाते हैं। उसको नहीं आके कहते कि तुम्हारा एक आया हुआ है IMF, तो उसको जाके फेस करो, उसको मिलो जाके, उसको बताओ कि तुम कब पैसे दोगे। लेकिन आप कहते हैं कि नहीं, ये वजह, वो वजह, या फलां वजह, या कोई शादी ब्याह में जब शरीक नहीं करता, आपका लव्ड वन शिरकत नहीं करता, तो आप बताते हैं कि वो काम में बड़ा मसरूफ़। कुछ ना कुछ बहाना करने से हमारे प्यारे को बड़ी आसानियाँ हो जाती हैं नशा करने में। दूसरी तरफ हम कहते हैं कि उसके साथ प्रोवोकिंग ना करें, तो उसका मतलब है कि उसकी इज़्ज़त करें, एहतराम करें,
اور سنجیدگی کے ساتھ اس سے بات کریں. عزت، احترام اور سنجیدگی میرٹ کے مطابق، میرٹ جیسی قیمتی دولت سے اس کو نواز دیں. تو جو کہتے ہیں نا انیبلنگ نہ کریں، پرووکنگ نہ کریں، تو یہ ولیتی سی بات سمجھ میں کوئی نہیں آتی، اس کو بڑی ڈیٹیل میں سمجھنا پڑتا ہے. لیکن یہ بات بڑی آسانی سے سمجھ آتی ہے کہ اپنے پیارے کو، خاص طور پر اپنے نشے کے مریض کو، ذمہ داریاں اٹھانے کے لیے کہیں. چونکہ نشے میں ذمہ داریاں وہ اٹھا نہیں پائے گا تو اس کو پتہ چلے گا کہ مجھے کیا کرنا ہے. جب وہ نشے میں دفتر جا نہیں پائے گا اور دفتر والے اس کو فائر کریں گے تو وہ پھر ڈاکٹر صاحبہ کی طرح کرے گا کہ میرا جاب چلا گیا. کتنا دکھ ہے ان کو فائر ہونے کا، اور سب کو ہوتا ہے فائر ہونے کا دکھ. جب کوئی ادارہ کہتا ہے یو آر فائرڈ، تو یہ بات باز گشت کی طرح کانوں میں گونجتی رہتی ہے جب اسے کہا جاتا ہے یو آر فائرڈ. لیکن کیا سب کو یہ سمجھ میں آ گئی ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کو ذمہ داریاں اٹھانے کے لیے کہنا ہے؟ میں نے یہ نہیں کہا کہ ڈنڈا لے کے ان کے پیچھے پڑ جائیں، میں نے یہ نہیں کہا کہ کان پکڑ کے ان سے ذمہ داریاں پوری کرائیں، بازو مروڑ کے ان سے ذمہ داریاں پوری کریں. میں تو کہہ رہا ہوں صرف کہہ دیا کرے کہ بھائی یہ آپ اپنی ذمہ داری اٹھاؤ، صرف کہہ دو. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس میں کوئی مار پٹائی کرے یا برا بھلا کہے، بس کہہ دو کہ اپنی ذمہ داریاں اٹھاؤ. یہ تمہاری بیوی ہے، اس کی ذمہ داری اٹھاؤ. یہ تمہارا بچہ ہے، اس کی ذمہ داری اٹھاؤ. یہ تمہارا بجلی کا بل ہے، اس کی ذمہ داری اٹھاؤ. یہ تمہارا معاملہ ہے، یہ تمہارا قرضہ ہے، تم ادا کرو. اور یہ جو تم سوئے ہوئے ہو، اٹھو جاؤ جا کے کام کرو، اور جاؤ جا کے تو فیملی کے بزنس میں کام کرو، اس کو مت دیکھو دور سے. دیکھتا ہوں میں بزنس کے فنانس کو دیکھتا ہوں، میں بزنس کی مارکیٹنگ کو دیکھتا ہوں، میں بس بزنس کو اکاؤنٹ سیکشن کو دیکھتا ہوں، کیونکہ کام مجھے وہیں پڑتا ہے. تو اپنے بچوں کی زندگی بچانے کے لیے اگر صرف اسے ذمہ داریاں اٹھانے کے لیے کہہ دیں تو کیا برا ہے؟ کہتے رہیں، ایک دن وہ اٹھانے لگیں گے. بیچ میں وہ تھوڑا بہت برا بھی منائیں گے، زیادہ برا نہیں منائیں گے، وہ سمجھدار ہے. لیکن جب آپ انہیں کچھ کہتے ہیں اور ساتھ بےعزتی کرتے ہیں تو اس سے پرابلم ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں نہیں، عزت احترام کو آپ نے قائم رکھنا ہے، سنجیدگی کو قائم رکھنا ہے، مذاق ٹھٹھا نہیں کرنا آپ نے ان کے ساتھ، اور پیار سے، عزت سے، محبت سے، سنجیدگی سے ان کو کہنا ہے اپنی ذمہ داریاں بھائی اٹھاؤ. یہ آپ نے کہتے رہنا ہے، اور دونوں فکروں کو ملا دیں تو ان کو سنجیدگی سے، عزت سے، پیار سے ذمہ داریاں اٹھانے کے لیے کہتے رہنا. اور وہ جب اٹھا لیں یہ ان کے نصیب. لیکن جب آپ سنجیدگی سے ایک بات بار بار کہتے ہیں تو اس کا اثر ہونے کا امکان بڑھتا چلا جاتا ہے. ہمارے معاشرے میں چونکہ جب ہم والدین ہوتے ہیں تو ہم محبت سے لبالب بھرے ہوئے ہوتے ہیں، اور محبت کی اوور ڈوز اپنے بچوں کو دیتے ہیں، اور ذمہ داریوں کی کوئی ڈوز ہی نہیں دیتے، انڈر ڈوز بھی نہیں دیتے. مجھے بتایا آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو جو 10 سال کی عمر کے ہوں، اگر ان کی ماں برتن دھوتی ہے تو وہ کہے کہ نہیں تم اپنے برتن خود دھو. جہاں ماں برتن دھوتی ہے، میں ملازمہ کی بات نہیں کر رہی، جہاں ملازمہ برتن دھوتی ہے وہاں بچوں کے برتن بھی ملازمہ دھوئے گی. لیکن جہاں ماں برتن دھوتی ہے تو وہ اپنے 8 سال کے 10 سال کے بچوں کو کہے گی کہ اپنے برتن خود دھو. یہ تو ایک اگزامپل ہے نا. ہر چیز پہ اس کو لاگو کرنا ہے کہ لوگوں کو ذمہ دار بنانا ہے تو ان کو ذمہ داریاں دے دو، اور گھر میں بےعزتی مت کرو، چاہے 10 سال کا بچہ ہو. احترام جاری رکھو چاہے 6 سال کا بچہ ہو. بات سنجیدگی سے کرو چاہے 4 سال کا بچہ ہو. بات سنجیدگی سے کرو، اور ان کے ساتھ میرٹ کے اوپر معاملات کو طے کرو. یہ والدین کے لیے کافی مشکل ہے، کیونکہ ہمارے ہاں ماحول ایسا بن گیا ہوا ہے کہ اب میں بڑے آرام سے کوئی بھی فیملی مشورہ کرنے آتی ہے تو میں تھوڑی ہی دیر بعد کہتا ہوں کہ اس کی ماں اس کو خود کھانا کھلاتی ہے 28 سال کے بچے کو. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آج ہی کا تجربہ ہے کہ ایک 30 سال کا نوجوان اپنے بھائی کے ساتھ آیا ہوا تھا جو 36 سال کا ہے. تو ایک دو باتیں سن کے یہ بات صرف سنی، انہوں نے کہا کہ یہ
فلاں دن یہ ہے ڈر کے تو ماں کے کمرے میں آ گیا، کہتا ہے ماں مجھے ڈر لگ رہا ہے تو میں یہیں سو جاؤں، تو ماں نے کہا سو جاؤ، اس کے بعد اس نے وہیں سونا شروع کر دیا۔ میں نے کہا اس کے بعد ماں نے کھانا کھلانا تو نہیں شروع کر دیا اپنے ہاتھ سے؟ کہتے ہیں آپ کو کیسے پتا چلا؟ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو لاڈیاں ہیں نا، یہ نہیں ٹھیک۔ لاڈیوں کا مطلب ہوتا ہے، لاڈیوں سے راہ یہ رکاوٹیں پیدا ہوتی ہیں۔